اسانجی زندگی جو مشکلات اسانجی زندگی جو مشکلات ہوجن دین جا معاملات ہوجن کاروباری مسائل ہوجن جسمانی عوارض ہوجن کاروباری مالی نقصان ہوجن ایمانی نقصان ہوجن انہیں سبھی حالتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ اساں کے صبر جو حکم فرمایا ہے ایو اعلیٰ ترین سبق آئے چھو جو تکالیف میں صبر کرن تکالیف میں صبر کرن سا اللہ تبارک و تعالیٰ بلند درجات عطا فرمائی جائے جتری ودیق گھنی تکلیف اوترو ودیق صبر کی ضرورت ہے قرآن مجید منج متعدد مواقع تے صبر جو حکم کیا ویا ہے ہر جگہ تے اعلیٰ شے صبر ہے سورۃ العصر میں آخری بار فرمایا ویا وَتَوَاسَوْ بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْ بِالصَّبْرِ وری بھی جائے تے قرآن مجید میں فرمایا ویا ہے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ اے ایمان والو مدد حاصل کیو صبر ہے نماز کھا یعنی مشکلات میں تھوڑے بھی دینی مشکلات ہوجن دنیاوی مشکلات ہوجن مالی مشکلات ہوجن جسمانی بیماری ہوجن تکالیف ہوجن کاروباری نقصان ہوجن یا دنیاوی جکے بھی مسئلہ ہیں ان سبن میں اللہ تبارک و تعالیٰ جو سب کا ودیق بہترین حکم جو کو آئے وہ آئے صبر جو جس تائیں صبر نہیں دو تیس تائیں جے کو آئے کامیابی جوں ڈاکری ہوں کامیابی جو سیڑھی انسان چڑھی نہ سکے اللہ پاک فرمایا ان اللہ مع صابرین اللہ صبر کرنے والوں سان گدا ہے جے کہ صبر کن تھا رمضان جی روزے میں روزے جی تکلیف میں جہاد میں یا ذکر میں یا تصوف جے کڑے بھی معاملے میں جکے بھی مشکلات ہیں ان میں اللہ تبارک و تعالی صبر ہے استقامت لائے جو ہے جاتے صبر آو تو ساں گڈ استقامت لازمی ہے وری اللہ تعالیٰ کے فرمائے تھو وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ أَصَابَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ اے نبی اے مجھا پیارا نبی اے مجھا سونا نبی اے مجھا حبیب نبی بشارت دے چھڈ ان کے خوشخبری دے چھڈ ان کے انہیں صبر کا صبر کرنے والوں کے خوشخبری دے چھڈے بدھائے ان کے جڑے تواں دے کائی مصیبت ایندی آ تکلیف ایندی آ تا برداشت کرے چاہندا ہے او تسا اللہ دی طرف کا آئل ہے او اللہ دی طرف واپس ویندا سی انہی کرے اسا ہر رضا میں راضی آ یا وری خوشخبری ہوئی مومنن دے لائے تصبر اللہ تعالی کے پسند آ کترو صبر جو سمے مثالوں ہیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو اللہ تعالی جی حکم تے جڑے پنج پٹ رکھے قربان کرے پیو ان وقت جو صبر دسو ایوب علیہ السلام جو جڑے
بادشاہی ختم کرے جے کہ ہری ولی ساری اولاد وس گھر واری وس بنگلہ اس مال وانو ماریو سب ختم کرے اللہ تبارک و تعالی رکھے سب کھسے کرے بیماری نہ کوڑ نہ کوڑ دی جکو ہے مرض میں ہر ایک عضوے میں جیت پہلا ہویا اڑی حالت میں صبر ذکر کا کم ہوتا ہونا یا وری تا دسو حضرت یونس علیہ السلام پانی میں مچھی میں مچھی کے پیٹ میں رات کی اوندائی میں ٹے راتوں گزاریوں صبر استقامت سے گزاریوں جدہ سریائیں تو پانے رب کی سریائیں یہ مثالوں آئیں موسیٰ علیہ السلام کے مساں کئی مثالوں آئیں 16,000 ان وقت کی فوج ہوئی فرعون وٹ 16,00,000 فوج ہوئی فرعون وٹ ایڈو ایک موسیٰ علیہ السلام اکیلو ہے انہوں نے بھا وہ بھی ان صبر استقامت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی تبلیغ کندو رہا صبر سے ایمان بدھندو ہے ایمان گھٹندو نہ صبر جو مقصد مفہوم پانچ پان کے سنبھالن روکن برداشت کرن تحمل کرن جو بھی دین دنیا کے مقاصد ان مقاصد کا بدل نہ تھن تکلیف اچے وجے تبلیغ میں جہاد میں ایمانی مسائل میں مانو ٹوکا کن چو نا پر تمہاں کے صبر سے صبر کے پانچ سینے سے لائن آئے کہیں بھی تکلیف یا مصیبت کا بھو کرنے کا سوا پانچ منزل کی طرف وزن آ وجہ کیترو بھی مانو ٹوکوں پہ تو اللہ پاک صبر جو حکم مثال ایک ڈسو وڈی سخت سردیوں فجر جو وقت حالانکہ بستر کا جدا تھن وڈو مشکل وڈو مسئلہ گرم پانی جو اہتمام نہ ہے ان وقت صبح کی نماز اٹھن تمام تھدو پانی ہوجن تلے بھی بسترے کا جدا تھن مشکل لوئی پرے کرے پنجو جو ہے تھدے پانی سے وضو کرن یہ بھی صبر جو مقام چاہے جو جکنے نماز پڑھنی ہے تو پڑھنی ہے پانی تھدو ہوجے یا گرم ہوجے پر کیڑا علاقہ ہے جتے پانی برف وانگر تھدو ہوندو ہے چاہے اتنے نماز پڑھنا مانو چھلے نہیں ہے وہ اتنے بھی صبر سا دین کے متھا استقامت کن تھا تو اللہ کے حکم کے اساں کے اطاعت کرنی ہے جکنے صبر جو بادو نہ ہوندو تو تھدے پانی سے وضو نہ کر سکو پر یہ سب تھد میں صبح کے وقت تھدو پانی برداشت کرن یہ مومن جو مقام ہے مومن کے لیے صبر کی جو ہے مقام ہے ان کے چبو آ صبر علی الطاعت اطاعت کرن تے صبر کرن اطاعت فرما برداری یو صبر آئے ناگواری توڑے محسوس تھے پر ناگواری کے باوجود ہتے اڑے تھدے پانی سا وضو کرن یو جو ہے اساں جی لائے اج کل صبر جو مقام ہے یو سب پورو کرے مائی مثال دنم تا اللہ پاک جے حکم کے پورو کیو سے وہ چاہے جو صبر آئے صبر جو مادو نہ ہوں تو دین تے ہلن بھی تمام بڑو مشکل ہے بلکہ ناممکن تھی ویندو ان جو بیو رخ تاں کے بدایا جڑے تمام دین دی تبلیغ کندو حق جی گال بدائیندو تو تمام تے پہرا مذاق کوئی ویندو ٹوکیوں کوئی ویندو
جی مثال دین چاہے تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جی پر نور شخصیت ہے جے کے پہراں تو مکے جا کافر بھی چوندا صدیق الامینا صادق الامینا سچو مانوا بھلو مانوا این جڑو بھلو مانو مکے پورے میں نہ ہے جڑے ان تبلیغ رسول گئی جڑے تبلیغ نہ پیو کرے جڑے قران نازل نہ تھے ہو تنے جو پیالو بھلو مانوا صدیقا امینا جڑے ان تبلیغ دا لفظ شروع کیا توحید دا لفظ شروع کیا تو ان دے متھا الزامات ان دے متھا ڈوکوں ان دے متھا ٹالو ان دے متھا کھلن ان دے متھا مذاقوں کرن مکے دے مشرکن شروع کیو ہاں دسو اساں چھا ہے اساں دی اوقات چھا ہے اساں دی تبلیغ پہلی آ کارے رہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن کے متا قران نازل تھے ان کی تبلیغ اساں برداشت نہ کر سکتا سی جکنے اساں کے کوئی ٹوک کندو ٹال کندو پر نبین جو امام حبیب خدا محبوب خدا رحمت دو عالمین رب دو جہاں جو محبوب ہاں وہ چکر ونے تو رستے سا تے چند اوباس نوجوان چند لوفر نوجوان چند بدتمیز نوجوان رستے تے بیٹھا ہے وہ ٹوکوں دا کن حضور صلی اللہ علیہ وسلم تے جے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پنجے کنا سمجھن پیا نبی جو کم چاہے پیغام پہنچائیں جو کو اللہ تعالیٰ جو پیغام آئے اللہ تعالیٰ سب ان جے دل تے پیغام نہ پہنچائیں دو آپ جے حبیب ہے دل تے پیغام پہنچائے کن چو تو مجنوع شاعرہ شاعرہ پانا کے چوے تو ماں اللہ جو نبی آ سامو بدن تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم بدن تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن جی دل تے چھا گزر تو ہوندو کیڑی تکلیف تھیندی ہوندی ان دے باوجود کندھ ہیٹ کرے صبر کرے جو ہے ٹپی ویندا ان کے جواب نہ دیندا اے تو استغفر اللہ قران میں جو ہے مجنون جو لفظ شاعر جو لفظ کذاب جو لفظ منا کوڑو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کوٹھے ویو اڑا بدبخت پیدا تھیا جو قران دی لائے چون چون پیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن ونن پیا تے ہی ائے ما کھڑی جو ہے ونا تو بھی ہی ائے تو کے ورا ہے نہ ہی ائے تو کھئی قران دا ٹکڑا کن پیا ہے ائے تے جو ہے تو کھن ہے فلانے کے دے ہے ان کھئی قران دا ٹکڑا کن پیا کے چن پیا ساہرا قذابا کوا جو صادق الامین ان دی لائے چن پیا ساہرا قذابا توبہ نعوذ باللہ ان جے لائے دا الزام ہن اوے الفاظ کے جے لائے چا ویا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے ان جو اللہ چھا ڈسی نہ رہو اللہ بدھی نہ رہو اللہ اکبر قرآن مجید میں حضور پاک کی تسلی کے لیے حضور پاک کی دل جوئی کے لیے حضور پاک کے تکلیفوں کے گھٹ کرنے کے لیے جے دل میں تکلیف تھے بھی تو مجھی امت جو ہے مجھی امت جے دل میں موکلے ہوا وہ امت متا اتنی مذاق کر رہا اتنی مذاق بن تے رکھی جتنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے متا مذاق کیا قرآن میں ذکر ہے یا ایھا الذین یا ایھا الذین نزل علی ذکر ذکر انک لمجنون کرے ان ترجمے کے بارے میں تو سوچو اے وہ شخص ہے تصور کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تبارک و تعالی صدے کرے چوے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دین تبلیغ جا ونی رہا ہے چند بخت بد وقت کافر بیٹھا ہے انہوں نے کوئی زور سے چوے تو او دسو ساحر بنے تو او دسو قذاب بنے تو او دسو جو ہے
کوڑو ونجے تو توبہ نعوذ باللہ چھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی کل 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 مبارک تے گزریو ہوں کترو برداشت کیا ہوں نا جے کو جبلن دے اشارو کرے جے جو امتی جے کو چوے پیو تمام آمی بھی سدھے کیا تھے انگلینڈ تباہ تھی ہوں حضرت سید تاج محمد امروٹی رحمت اللہ علیہ چھا ان جو امام ان جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جے کنے آمیر سدھے کو ناتے سجو مکو تباہ نہ تھی بنیا یا چھا چڑو ہاتھ کھڑے یا تو سب تباہ نہ تھی بنیا پر صبر جو مقام ہے صبر جو اعلیٰ مقام ہے وہ چون پیا تو یہ شخص چوے تو مجھے ذکر نازل تھے تو یا ایھا الذی ذکر نزل ذکر یہ شخص جو چوے تو مجھے متھا ذکر نازل تھے تو انک لمجنون یہ چریو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن کو یہ قلب اثر کے تکلیف ایڑی پوتی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن جو رب چکو ہے ان گال کے جانے تھو اتنی تکلیف ہوتی جتنی تکلیف ہوں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن کے قلب تے پوتی ہوں مکے وارن جو ہے وہ چاہیوں کافرن وہ چاہیوں ان جو کو مثال ہی نہ ہے حضرت ایوب علیہ السلام جن کی قربانی کا وادی کا ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کا وادی کا موسیٰ علیہ السلام جن کی قربانی کا ودی کا یونس علیہ السلام کی قربانی کا ودی کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن کی برداشت کے سلام یا ایو اللذی نزل علیکم الذکر انک لمجنون پو اللہ پاک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن کی ان وقت دل کی حالت بیان فرمائے تو تجھو سینو جو ہے ٹٹی پیو ہے میں ڈساں تو ٹٹی پیو ہے تو میں اللہ جو پیغام بدھایا تو ان تے ماں کے چکو تھا کرنا مجھے کردار کے نسا دسن مجھے صورت کے نسا دسن مجھے سیرت کے نسا دسن ماں کرے کے ساتھ مذاق کیا ماں کرے کے ساتھ ٹوک کیا ماں کرے کے ساتھ ٹہل کیا کرے کے ساتھ کے کے ماں ایزایو دسو صورت نون وہ بیو نمبر وہی ہے صورت نون میں جکا نے وہی نازل تھیو بیو نمبر انہیں جی ابتدائی آیت آئے نون والقلم ما یسرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجر غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم فستبصرون وینصرون بایکم المفترون مفتون ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیله وهو اعلم بالمهتدین نون قسم آئے قلم جو ان جے مسان جو کو لکھو ویندو قلم وہ آسمانی قلم جس تقدیر لکھی ویندی اے نبی تمام پنجے رب جی نعمت سان مجنون نہ آیو تمام جڑو ہستی ان کے کو مجنون چئی سکے تو تمام جڑی صورت تمام جڑی سیرت تمام جڑو کردار تمام جو کو ہے جڑو لقب پوری امت جو کو ہے دل رحمت پوری دنیا دل رحمت اللہ للعالمین بندی کرے آیا ہو تمام بدبختن جے چون تے چھو دکھ کیو کرے رہا ہو دل میں ان بدبختن جے چون سا چاہتا مجنون تھی ویندا ما انت بنعمت ربک بمجنون تو اللہ جی نعمت ان سے جو ہے نواز لائے ہو تو مجنون تھی جا سکو یہ صبور کچھ اللہ تبارک و تعالی قرآن کے ذریعے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جے دل کے تھدو کرنے کے لیے جو ہے چون پیا حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم باف بوار نہ کڑی یہ بھی نہ بجائے تو ماں کا تکلیف تھی تھی پر اللہ ان تکلیف کے جانے پیو وہ بھی جو ہے اللہ تبارک و تعالی ان تکلیف کے بدلے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم دن دلائے اعلان کیا تھا وما انت بنعمتک ربک بمجنون تمام جڑا ہے جو ہے وان لک لاجر غیر ممنون تمام جڑا ہے اجر ہے ہمیشہ رہنے والا
استقامت کرے ڈکھاریو جی اللہ تعالیٰ سا کو راضی تھی منجے صبر جو وڈو مقام آئے انہیں کرے کس کے جھٹکے نہ دیو کہ برو نہ چاہو جکرے کو تمہاں کے دین ہے تو ہی دیتے برو چوے تھو تب بجھو ورائے انہیں کے وردی نہ دیو یہ تمہاں جی انسان جلائے اللہ پاک جو قرآن میں خاص حکم با دعائے اللہ تبارک و تعالیٰ آسان کے دین تے صحیح نمونے سے حالہ نتی توفیق نصیب عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وما توفیق اللہ باللہ